Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan wa rizukna tiba'a. Allahumma arinal batila batilan wa rizukna jtanaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al Maidah, Ayat number 7. Waskuru ni'matullahi alaykum wa mithaqul ladhi wathaqukum wathaqakum bihi is qultum sami'na wa atwa'na wattaqullah innallaha alimun bizatis sudur. Waskuru ni'matullahi alaykum. Tum zikr karo us ni'mat ka Allah ki jo usne tumhare upar ki. یہ قرآن کی آیت اور اس قسم کا مطالبہ اللہ نے ایک سے زائد جگہ کثرت سے فرمایا تو اس کے احکامات اور اس کا حکم دہرائے جانے کے لائق ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مطالبہ کر رہے ہیں قاری قرآن سے کہ تم کیا کرو, وَذْكُرُوا, ذکر کرو اللہ کی اس نعمت کا جو اس نے تمہیں نوازی ہے. کیا کیا کرنا ہے؟ ذکرہ کا مطلب یاد کرنا, ذکرہ کا مطلب ذکر کرنا, مینشن کرنا اور یاد دہانی اور نصیحت قبول کرنا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کیا فرما رہے ہیں کہ میں نے جو تمہیں نعمتیں دی ہیں ان کو یاد رکھا کرو, خوشی میں, غمی میں, دکھ میں, پریشانی میں, بیماری میں, صحت میں, مالی تنگی میں, مالی فراخی میں, جس حال میں بھی ہو میری دی ہوئی نعمتوں کو یاد رکھا کرو. کبھی ایسا نہ ہو کہ تمہیں صرف وہ نعمتیں خوشی میں یاد رہیں, کبھی ایسا نہ ہو کہ دکھ میں تم اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو بھول جاؤ. ہر وقت, ہر حالت میں, ہر جگہ, ہر کنڈیشن میں خدا داد نعمتوں کو یاد رکھا کرو, شکر کرتے رہا کرو, صبر کرتے رہا کرو, تکبر کی نفی کرتے رہا کرو. یہ تمہارے اخلاق اور تمہارے اعمال میں سنوارنے کا ذریعہ بنے گی. نعمتوں کی یاد دہانی کے ساتھ وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ کا دوسرا مطلب ان کا ذکر بھی کیا کرو. ذکر کوئی اپنے دکھاوے یا نمود و نمائش کے لیے نہیں کہا جا رہا, یہ تحدیث سے نعمت ہے. جب تمہارے پاس اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں تو تمہارے رویے سے, تمہارے طریقے سے, تمہارے بودباش سے ان نعمتوں کا اظہار ہونا چاہیے. اور مطابقت ہے اس حدیث سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کا حلیہ بالکل اول حلول تھا, اس کے بال بالکل بکھرے ہوئے, پرا گندا حلیا, پھٹے پرانے کپڑے, میلے کچیلا لباس. آپ نے اس کو دیکھ کر پوچھا, کیا یہ شخص فقیر ہے؟ کیا یہ شخص مسکین و محتاج ہے؟ خبر دی گئی کہ یہ شخص غنی ہے, صاحب مال ہے. تو آپ نے فرمایا, پھر اس کے حلیے سے اس کی نعمت کا اظہار ہونا چاہیے. تو یہ ہے ذکر, نعمتوں کی تحدیث. جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں تو ان کا اظہار ہونا ضروری. اور پھر جب تمہاری آپس میں باہمی گفتگو ہوتی ہے, تمہاری بات چیت ہوتی ہے, تمہارے تذکرے ہوتے ہیں, ملاقاتوں پر تمہاری گپ شپ ہوتی ہے, تو اپنی نعمتوں کی کمیوں کا رونا دھونا نہ رویا کرو. اپنی نعمتوں کی کمی کے شکوے شکایتیں اور انہی کے تذکرے نہ کیا کرو. جب ملتے ہو, اٹھتے بیٹھتے ہو, ملاقاتیں کرتے ہو, تو جو رب کی نعمتیں ہیں ان کا تذکرہ کیا کرو. اور یہ ایک بڑی مثبت سوچ ہے, اور یہ مثبت سوچ آج معاشرے میں بسا اوقات نظر نہیں آتی. کسی شخص کو ایک دکھ, ایک پریشانی اور ایک کمی ہو تو اسی کا تذکرہ بار بار کیا جاتا ہے. آج کل میرے پاس ملازمہ نہیں, صحت مند آزاں ہے کام کرنے کے لیے, اس کو بھول کر ایک ملازمہ کی کمی کا تذکرہ کیا جاتا ہے. ایک گھٹنے میں درد ہو تو کتنے سارے جوڑوں کی درد کو, کہ صحت یاب اور صحت مند ہونے کو بھلا کر اس ایک جوڑ کی درد کا تذکرہ کیا جاتا ہے. تو اللہ نے فرمایا, جو نعمتوں کی کمی ہے نا, ان کے رونے دھونے اور ان کے شکوے شکایتیں نہیں, جو نعمتیں دی ہیں ان کو یاد رکھا کرو. کیونکہ یاد رکھیے گا, اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں, وَإِن تُعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, وہ اتنی ہیں, اتنی انگنت ہیں, وہ دیتا ہے, دیتا چلا جاتا ہے.
مانگنے والی دیتا ہے بن مانگے دیتا ہے جن کو جانتے ہیں ان کو دیتے ہیں اور جن کو جانتے بھی نہیں ہیں وہ بھی نوازتا چلا جاتا ہے ہر حال میں جتنی محرومیاں ہوتی ہیں اس سے زیادہ اس کی نعمتیں قصیر ہوتی ہیں تو گویا نعمتوں کی کمیوں نہیں نعمتوں کا تذکرہ کیا کرو یہ تین رویے چوتھا رویہ کس کی نعمتوں کا نعمت اللہ علیکم جو تم پر نعمتیں ہیں ان کا تذکرہ کیا کرو دوسروں کی نعمتیں اور دوسروں کی دنیا کی ترقی کا تذکرہ کر کر کے اور ان کو دیکھ دیکھ کر حسد کینے بغض اور لالچ حوث کا شکار نہ ہوا کرو جو تمہارے پاس نعمتیں ہیں ان کو دیکھو ان کو یاد کرو ان کو ذکر کرو اور انہی سے یاد دہانی قبول کر کے اپنے رویوں کی بہتری کا طریقہ اختیار کرو اللہ نے جو تمہیں نعمت عطا کی ہے اس کا خیال رکھو اور اس پختہ عہد و پیمان کو نہ بھول جاؤ جو اس نے تم سے لیا اور یہ کون سا ہے تھا سمعنا واطعنا کہ جو تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت قبول کر دی اللہ سے ڈرو اللہ دلوں کے راز تک جاننے والا ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کی خاطر راستی پر قائم رہنے والے اور انصاف کے گواہ بن جاؤ اللہ سبحانہ وتعالی بنیادی طور پر اہل کتاب یہودی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور نبوت کو مان نہیں رہے تھے ایمان نہیں رہا رہے تھے ان سے مخاطب ہو کر ان کے اللہ سبحانہ وتعالی سے کیے جانے والے عہدوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ اپنے عہدوں کو یاد کرو اور وہ جو تم نے اطاعت کا معاملہ کیا تھا اس کو پورا کرو کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی کے وعدوں کو توڑ دینا اللہ سبحانہ وتعالی کے احکامات کو توڑ دینا اور اللہ کے وعدوں کو پسے پشت پھینک دینا یہ ایک نہایت ناپسندیدہ بات ہے تو اللہ نے ان کا وعدہ یاد کرایا عدل کرو یہ خدا ترسی سے زیادہ مناسبت رکھتا ہے اللہ سے ڈر کر کام کرو جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے پوری طرح باخبر ہے جو لوگ ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان کی خطاؤں سے درگزر کیا جائے گا اور انہیں بہت بڑا اجر ملے گا رہے وہ لوگ جو کفر کریں گے اللہ کی آیات کا انکار کریں گے وہ تو دوزخ میں جانے والے ہیں اللہم اجرنا من النار اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جو اس نے ابھی حال ہی میں تم پر کیا جبکہ گروہ نے تم پر دست درازی کا ارادہ کر لیا تھا مگر اللہ نے ان کے ہاتھ تم پر اٹھنے سے روک دیے اللہ سے ڈر کر کام کرتے رہو ایمان رکھنے والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے یہ کس حوالے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حال ہی کی زندگی میں ایک واقعے کا تذکرہ کہ دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی نے تم پر یہ کرم کیا کہ تمہارے دشمنوں کے ہاتھ تم پر اٹھنے سے روک لیے یہ واقعہ کیا ہوا تھا کہ یہود نے قاب بن اشرف جو یہودیوں کے سرداروں میں سے ایک تھا قاب بن اشرف اور اس کے یہودی ساتھیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قتل کی سازش بنائی اور اس سازش میں یہ پلان کیا گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر میں دعوت کے لیے مدعو کیا جائے گا اور جب دعوت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوں گے تو یکبارگی وہ یہود کا ٹولہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹ پڑے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش یوں بنائی قاب بن اشرف اور ساتھی یہود ساتھیوں کی یہ سازش انہوں نے اپنی چال چلی لیکن سب سے بہترین چال کون سی ہے مکرو انہوں نے چال چلی ومکر اللہ اللہ نے اپنی چال سب سے بڑی چال چلی اور وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قاتلانہ سازش کی خبر دے دی گئی یاد رکھیے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غیب کا علم نہیں تھا اگر آپ کے پاس غیب کا علم ہوتا تو آپ کے پاس اس دعوت کے پیچھے کی جانے والی سازش کا بھی علم ہوتا اور آپ کبھی دعوت کو قبول نہ کرتے واضح طور پر بشری تقاضوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غیب کا علم نہیں تھا آپ اس دعوت کو قبول کر چکے تھے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس عالم الغیب رب نے اپنی چال چل کر وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی غیب کی خبر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام اس محفل میں تشریف لے جانے سے رک گئے عالم الغیب میرا رب ہے غیب کا علم صرف رب کے لیے مختص ہے الا یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود کسی کو یہ علم نواز دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر البشر ہونے کے باوجود غیب کا علم نہیں رکھتے الا کہ یہ وحی کے ذریعے منتقل کیا جاتا آپ بشر تھے اور اللہ سبحانہ وتعالی کے رسول اور پیغمبر تھے
اللہ ہمیں اپنے عقائد کی اصلاح، عقیدہ توحید کو سمجھنے، عقیدہ رسالت کے تمام نکات کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور شرک کی قباحتوں سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت ہی خوبصورت سے طریقے سے قرآن کے قاری کو اطاعت کی طرف مائل کیا۔ کیسے دعوت دی ہے، کیسے اطاعت پر مائل کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس رکوع میں اگر دیکھا جائے، پہلے قاری قرآن کو اس کی نعمتوں کی طرف مائل کیا گیا۔ کسی بھی فرد کو اور قاری قرآن کو اللہ کی اطاعت کی طرف مائل کرنے کے لیے یہاں پہ طریقہ کیا ہے، اللہ نے نعمتوں کا تذکرہ کیا، حال میں کیے جانے والے احسان کا تذکرہ کیا، اور پھر یہ دو نعمتوں اور احسان کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے مطالبہ کیا کیا، اللہ نے تقویٰ کا مطالبہ کیا، اللہ نے توکل کا مطالبہ کیا، اور وَلَقَدَ خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ، اللہ نے وعدوں کو پورا کرنے کا مطالبہ کیا۔ تقویٰ کا مطالبہ، توکل کا مطالبہ، اور وعدے جو اللہ سے کیے تھے ان کو پورا کرنے کا بھی مطالبہ کیا، اور پھر مستقبل میں اللہ کی طرف سے بہترین نوازشیں اور احسانات اور بخششیں نوازنے کا وعدہ کیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا تھا اور ان میں 12 نقیب مقرر کیے تھے۔ یہ 12 نقیب کب دہرائیں؟ سورہ بقرہ میں ہم بڑی وضاحت سے پڑھ چکے ہیں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عافیت اور خیریت سے اس سمندر کے پار گزارا تھا اور دشمن کو غرقاب کیا تھا، ان کی آنکھوں کے سامنے ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا گیا تھا فرعون کے لشکروں کو غرقاب کر کے، تو ان کو آباد کر دیا گیا تھا اس صحرا میں، اور پھر ان کے اوپر من اور سلوا جو ہے وہ نازل کیا گیا تھا، اور پھر انہوں نے کیا کیا تھا؟ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پانی مانگا تھا، فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْ حُسْنَةَ عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ قُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ۔ تو یہ وہ واقعہ ہے جہاں پہ 12 نقیب بنے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہم کلام ہو کر اپنی قوم کے لیے، صحرا نشینوں کے لیے پانی مانگا تھا، تو اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ اپنا عصا اپنی لاٹھی جو ہے وہ اس پتھر پر مار، تو معجزانہ طریقے سے ایک دو نہیں 12 چشمے پھوٹے تھے، کیونکہ قبیلے کتنے تھے؟ 12 تھے، 12 قبیلے تھے، 12 قبیلوں کے 12 سردار تھے، 12 چشمے پھوٹے تھے۔ قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ، ہر ایک گروہ کو اور ہر ایک قبیلے نے خود اپنے اپنے جو چشمے کا تعین کیا تھا، اور کوئی لڑائی جھگڑا فتنہ فساد نہیں، ہر قبیلے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے الگ الگ چشمے جو ہیں وہ جاری اور رواں فرما دیے تھے۔ تو اسی کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تم سے عہد لیا تھا اور اس میں 12 نقیب مقرر کیے تھے، اور ان سے کہا تھا، اللہ نے اتنی نعمتیں نوازنے کے بعد کیا کہا تھا؟ قال اللہ انی معاکم، دیکھو میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اللہ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صابروں کے ساتھ ہوتا ہے نا، تو یہی اللہ نے کہا کہ دیکھو میں نے تمہارے لیے معجزانہ طریقے سے یہ 12 چشمے تو پھوڑ کے نکالے ہیں، لیکن اب میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کب تک؟ اللہ نے اپنی معیت، اللہ نے اپنی مدد، اللہ نے اپنی معاونت اور ولایت کو مشروط کر دیا ہے۔ اللہ نے یہود کو بھی یہ کہا تھا کہ دیکھو میں نے تمہیں اتنا رزق وافر دیا، من سلوا 12 چشمے، ہر قبیلے کے لیے الگ چشمے، میں تمہارے ساتھ رہوں گا، میری مدد، میری رحمت، میری بدت، میری نصرت، میری برکتیں، میری رحمتیں تمہیں ڈھانپتی رہیں گی، میری معیت تمہارے ساتھ رہے گی، لائن البتہ اگر۔ اللہ نے اپنی معیت، مدد، نصرت، ولایت کو مشروط کر دیا، لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ، اگر تم نماز قائم کرو گے۔ نماز ہر شریعت میں موجود تھی، ہر نبی کے دین میں موجود تھی، اللہ نے اپنی معیت کو مشروط کیا، اگر تم نماز پڑھو گے؟ نہیں، نماز قائم کرو گے، تم نماز با جماعت پڑھو گے، تم خود بھی پڑھو گے، اس پر قائم بھی رہو گے، نماز کی تربیت کو قائم رکھو گے، نماز کے لباس کو قائم رکھو گے، نماز کے انداز کو قائم رکھو گے، اور خود نہیں اپنے ماتحتوں کے اوپر اور اپنے دائرہ کار کے اندر اس نظام نفاذ کے کو نافذ کرو گے، اگر تم نماز قائم کرو گے۔ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ، اور تم زکاة ادا کرو گے، وَآمَنْتُم بِرُسُلِي، اور میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، اور صرف ایمان لاؤ گے، وَعَزَّرْتُمُوْهُمْ، اور نبیوں پر ایمان لا کے ان کی مدد بھی کرو گے۔
نبیوں پر ایمان لا کے ان کی مدد بھی کرو گے. وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهُ قَرْضًا حَسْنًا, اور اللہ کے لیے صدقہ قرض حسنہ خرچ کرو گے, تو پھر اللہ نے یہ کہہ دیا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گا, اور جب میں تمہارے ساتھ ہوں گا میں کیا کروں گا, لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ, میں تمہاری برائیاں تم سے دور کر دوں گا, وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ, اور البتہ ضرور میں داخل کروں گا تمہیں باغات میں, وہ جن کے نیچے نہریں چلتی ہیں. لیکن جو ان چیزوں کا انکار کر دے گا, ان سے کفر کرے گا یہ جاننے کے بعد, تو پھر یقیناً وہ سواس سبیل اور سیدھے راستے سے بھٹک گیا. اللہ نے وعدہ اور تذکرہ مشروط طریقے سے کیا ہے, شرط لگائی ہے اللہ نے نعمتیں دینے اور نعمتوں کی یاد دہانی کے بعد. اللہ نے یہود سے کہا کہ دیکھو میں نے تمہارے اندر اتنی نعمتیں رزق کی فراوانیاں جاری کی, اور آپ یہ نعمتیں دینے کے بعد میں تمہیں مزید اپنی محبت, اپنی معیت اور معاونت کا یقین دلاتا ہوں, بشرطے کہ تم بھی کچھ اپنے رویے دکھاؤ. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو آپ اپنی خیال اپنی حالت کے بدلنے کا, تو یہ اپنی حالت کیسے بدلے گا؟ اللہ کس کی معیت دے گا جو کیا کریں گے, نماز قائم کریں گے, زکات ادا کریں گے, اللہ کے رسول کو مان کر ان کی مانیں گے, اور ان کو اور ان کی ماننے کے بعد ان کی معاونت کریں گے, ان کی حدیث, ان کی سنت, ان کے دین کی اشاعت اور حفاظت میں, اور پھر اس سارے معاملات کے لیے اللہ کو قرض حسنہ, صدقات, خیرات اور جہاد کے لیے مال کی شکل میں دیں گے. تو ایسے افراد, ایسے گھرانوں, ایسے معاشروں, ایسے قوم کو اللہ ان سے ان کی برائیوں کو دور کر کے ان کو جنت میں داخلے کی اور اپنی معیت اور اپنی معاونت کا وعدہ فرماتا ہے. آج ہمارے اندر معاشرتی سطح پر, گھریلو سطح پر, قومی سطح پر بہت سی برائیاں رائج ہیں, بہت سی سیئیات نظر آتی ہیں. چاہتے ہیں کہ وہ دور ہو جائیں, چاہتے ہیں کہ ہم سے ہماری برائیاں دور ہو جائیں, اور چاہتے ہیں کہ ہم جنتوں میں داخل کر دیے جائیں, چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارا ولی بن جائے, اللہ کی رحمتیں, اللہ کی برکتیں آج بحیثیت قوم اور ہمارے گھرانوں اور بذاتی فرد ہمارے ساتھ شامل حال ہو جائیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ نماز قائم کرنی ہے, زکوٰۃ ادا کرنی ہے, صدقات اللہ کی رضا کے لیے ادا کرنے ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کی دین کی اشاعت کی حفاظت کی کوشش کرنی ہے. یہی کام کریں گے تو اللہ کا وعدہ میرے اور آپ کے لیے موجود ہے. نماز کا قیام ہی برائیوں کو دور کرنے کا ذریعہ. اللہ قرآن میں فرماتا ہے آخر میں صلاۃ, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز قائم کرو, یہ نماز فحش اور منکرات سے روکتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ آج ہماری فردی سیئیات ہم سے دور ہو جائیں, ہمارے معاشرے کی برائیاں دور ہو جائیں, ہماری قومی برائیاں دور ہو جائیں, بیماریاں اور برائیاں دور ہو جائیں, تو یہ پانچ نکاتی نسخہ اللہ کا وعدہ موجود ہے. نماز, زکوٰۃ, صدقات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اور ان کے دین کی مدد کرنا, یہ جب کوئی فرد, کوئی قوم, کوئی گھرانہ کرنے لگے گا تو اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوگی, اور اللہ اس کی برائیاں اسے دور کر کے اسے جنت کا وعدہ فرمائیں گے. لیکن جو قوم اس سے, ان رویوں کو اپنانے سے انکار کرے گی, وہ بھٹک جائے گی سواس سبیل سے. سواس سبیل کسے کہتے ہیں؟ سیدھا راستہ. یہ دوسرا نام ہے قرآن میں صراط مستقیم کا. قرآن میں کہیں اس کو صراط مستقیم کہا گیا ہے, کہیں اس کو سواس سبیل کہا گیا ہے, اور کہیں اس کو اللہ کا پسندیدہ راستہ, اور بہت مختلف ناموں سے پکارا گیا, لیکن سواس سبیل صراط مستقیم کا دوسرا نام ہے. اصل میں صراط مستقیم اور سواس سبیل بنیادی طور پر دنیا اور جنت کے درمیان سب سے چھوٹا, سب سے آسان اور سب سے سہل راستہ ہے. دنیا سے جنت میں جانے کا جو سب سے سیدھا, کلیئر کٹ اور شور شارٹ آسان طریق راستہ ہے, وہی ہے سواس سبیل. آپ میں سے جو لوگ حساب کتاب اور میتھمیٹکس اور جیومیٹری سمجھتے ہیں, تھوڑی سی جیومیٹری تو ضروری پڑی ہوگی, پوائنٹس, ایک پوائنٹ, دو پوائنٹس, پوائنٹ اے اور پوائنٹ بی کو جو سب سے چھوٹی, سب سے سیدھی
اور سب سے شارٹسٹ پوسیبل چیز جو دو پوائنٹس کو جوڑتی ہے وہ ایک لائن ہوتی ہے. شارٹسٹ ایزیسٹ اینڈ اسٹریٹسٹ پوائنٹ بٹوین لائن وے ٹو جوائن ٹو پوائنٹس از آلویز اے لائن. ورنہ اگر لائن نہیں ہوگی تو یہاں سے یہاں, یہاں سے یہاں, یہاں سے یہاں. اگر آپ تفہیم القرآن پڑھیں تو جنت اور دوزخ کے درمیان سیدھا راستہ سواس سبیل, ادھر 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 باقی راستے. این ممکن ہے کہ وہ ادھر جانے والا شاید واپس ادھر نہ آئے. تو لہٰذا وہ سیدھا شور شارٹ ڈیفینیٹ راستہ بٹوین ٹو پوائنٹس جنت اینڈ دنیا, یہ شور شارٹ شارٹیسٹ آسان ترین راستہ جس میں بھٹکنے کا امکان نہیں ہے, یہ راستہ ہے سواس سبیل. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. بس یہ ان لوگوں کا اپنے عہد کو توڑ دینا جس کی وجہ سے ہم نے ان کو اپنی رحمت سے دور پھینک دیا اور ان کے دل سخت کر دیے. اب ان کا حال یہ ہے کہ الفاظ کا الٹ پھیر کر کے باتوں کو کہیں سے کہیں لے جاتے ہیں, جو تعلیم انہیں دی گئی اس کا بڑا حصہ بھول چکے ہیں, اور آئے دن تم ان کی کسی نہ کسی خیانت کا پتہ تمہیں چلتا رہتا ہے. ان میں سے بہت سے کم لوگ اس عیب سے بچے ہیں, بس جب اس حال کو پہنچ گئے تو جو یہ شرارتیں بھی کریں گے ان سے عین متوقع ہیں, لہٰذا انہیں معاف کر دو اور ان کی حرکات سے چشم پوشی کرتے رہو. اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو احسان کی روش اختیار کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ بنیادی طور پر تبصرہ فرما رہے ہیں یہود کے حالات پر اور یہود کی غلط روی پر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے عہد کیا, انہوں نے عہد توڑا, اور اس عہد کے توڑنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کون سی سزاؤں اور ان کے اوپر کون سے رویے مسلط کیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یہود کے ساتھ عہد کرنے کا تذکرہ فرمایا تھا. دسویں رکوع میں اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ کے, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ وأخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. یہ وعدوں کا وہ دس نکاتی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو ٹین کمانڈمنٹس تھے, یہ دس نکاتی عہد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرکین یہود سے لیا تھا, اور پھر اللہ نے ان کو تاکید کی تھی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اللہ نے کہا تھا یہ میں تمہیں احکامات دے رہا ہوں, ان کو تھام لینا اور ان کو یاد رکھنا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا اَوْفُ بِعَهْدِي اُوفِ بِعَهْدِكُمْ, تم میرے عہد کو پورا کرو گے تو پھر میں تمہارے جو میں نے تم سے عہد کیے میں ان کو پورا کروں گا. یہ چارٹر ہم نے پورے کا پورا پڑھا تھا. اللہ نے وہ دس نکات کا تذکرہ کیا, یہود نے وعدہ پورا کیا, اور پھر اللہ نے تاکید کر دی کہ دیکھو تم میرے پہ عہد پورے کرو میں تمہارے عہد پورے کروں گا. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم اوفوا بعہدی اوفوا بعہدکم, تو میرے عہد پورے کرو میں عہد تمہارے پورے کروں گا. لیکن اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سارا کرنے کے بعد انہوں نے اپنے عہد توڑ دیے. انہوں نے اپنے عہد توڑ دیے جب اللہ کے ساتھ کسی قوم نے, یہود کی قوم نے عہد توڑے, تو اللہ کہہ رہا ہے پھر عہد توڑنے والے یہود کے ساتھ میں نے پتا کیا کیا, میں نے ان کو اپنی رحمت سے دور پھینک دیا. کیا خیال ہے پھینکے نہیں کہتے؟ صحرا میں بھٹکنے کے لیے بھوکے پیاسے چھوڑ نہیں دیے گئے تھے؟ 40 سال بھٹکتے پھرے تھے, رحمت الہی سے محروم کر نہیں دیے گئے تھے؟ پھر اللہ نے کہا میں نے ان کے دل سخت کر دیے. اور اگر آج آپ اہل کتاب کے حوالے سے دیکھیں, قرآن بھی کہتا ہے, قرآن کہتا ہے کہ یہودی اور عیسائیوں میں سے تم دیکھو گے کہ عیسائیوں کے دل نرم ہیں اور یہود کے دل سخت ہیں. جب یہود نے اللہ سے کیا ہوا وعدہ بھلایا تھا تو اللہ نے معاملہ کیا کیا, اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے محروم کر دیا. دوسرا کام کیا کیا, اللہ نے ان کے دل سخت کر دیے. پھر تیسرا معاملہ یہ کیا کہ وہ اللہ کے احکامات میں رد و بدل کرنے لگے. ارے کتنے کیے تھے, انہوں نے حضرت عزیر کو ابن اللہ بنا دیا تھا, انہوں نے اپنے حلال حرام کے احکامات کو بدل دیا تھا. یہ اللہ کی طرف سے سزا تھی جو ان پر مسلط ہوئی تھی. اپنی الہامی کتاب کو بدلنے لگے تھے, انہوں نے اپنی کتاب کا بہت سا حصہ بھلا دیا. اللہ نے ان کے ذہنوں سے, حافظوں سے محو کر دیا ان کی دین کی تعلیمات کو. اور پھر ان کے اندر خیانت کرنے والے لوگ آ گئے, ان کے اندر خیانت کا مرض جو ہے وہ رائج ہو گیا. اصول سمجھ آ رہا ہے, جب کوئی فرد
جب کوئی گھرانہ جب کوئی معاشرہ یا جب کوئی قوم کسی بھی سطح پر اللہ کے کیے ہوئے عہد کو توڑے گا تو عین امکان ہے کہ ان سزاؤں میں دھر دیا جائے گا. سزائیں پھر دہرا لیجئے. اللہ سے بدہدی کی سزا, اللہ کی رحمت سے محرومی, دلوں کا سخت کیا جانا, قرآن کے اور اللہ کی الہامی کتاب کے احکامات کو بھلا دیا جانا, اور زندگی میں خیانت کا رائج ہو جانا. اللہ سے وعدے, ایک مومن اللہ سے وعدے کب کب کرتا ہے؟ دین میں داخل ہونے والا اللہ سے وعدے کب کرتا ہے؟ پہلا وعدہ دہرائیں, کلمہ طیبہ. جب انسان ایک مسلمان دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے اور وہ کیا کہتا ہے, لا الہ الا اللہ, یہ وعدہ کر رہا ہوتا ہے وہ اللہ سے. اللہ یہ کلمہ پڑھنے کے بعد, یہ چند حرفی کلمہ پڑھنے کے بعد, اب میں تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت اور تیرے علاوہ کسی اور کی بندگی اور اطاعت نہیں کروں گا. میں نے لا کی تلوار باقی تمام اطاعتوں پہ چلا دی جو تیری خلاف ورزی کرتی ہیں. یہ وعدہ ہے کلمہ طیبہ. قل ان الصلاۃ والنسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, یہ ہے وعدہ. کلمہ طیبہ کا وعدہ کیا ہے؟ کہ میری نماز اللہ کو دکھانے کے لیے ہوگی, میری نماز اپنی نامبری اور اپنی شہرت کے لیے نہیں ہوگی, میں صدقے خیرات دنیا کے فائدے کے لیے یا اپنے ڈنکے سخاوت کے بجانے کے لیے صدقات خیرات زکات نہیں دوں گی, میں رب کی رضا اور جنت کے حصول کے لیے کروں گی. یہ ہے لا الہ الا اللہ, اور میں بندگی اور اطاعت تو اس کی کروں گی, نہ اپنے گھر کی, نہ برادری کی, نہ معاشرے کی, نہ ملک کے قوانین کی, اگر وہ میرے رب کے قوانین کے ساتھ کلیش کریں گے, لا کی تلوار چلا چکا ہوں. یہ وعدہ ہے اللہ سے کلمہ طیبہ کا. دوسرا وعدہ, مسلمان گھرانے کرتے ہیں, مسلمان افراد کرتے ہیں, مومنوں کا معاشرہ کرتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ. ہمارا کھانا پینا, بول چال, نشست برخاست, بود و باش, خوشی غمی, پہننا اوڑھنا, سب اللہ تیرے دین کی گواہی دے گا, تیرے قرآن کی تعلیمات کی گواہی دے گا. ہماری محفلیں تیرے دین کی گواہی دیں گی, ہماری شادیاں تیرے دین کی گواہی دیں گی, ہماری غمیاں, ہماری موتیں, ہماری پیدائشیں تیرے دین کے احکامات کی گواہی دیں گی. میرا اٹھنا بیٹھنا, میرے اخلاق, میرے بول چال کے طریقے تیرے دین کی گواہی دیں گے. یہ دوسرا وعدہ ہے جو نماز پہ کرتے. پھر نماز میں قبلہ رو ہو کے ہاتھ باندھ کے اللہ سے وعدہ کرتے ہیں, ایاک نعبد, اللہ تیرے علاوہ میں کسی کی بندگی اور اطاعت نہیں کروں گا. یہ کلمہ طیبہ کی پھر سیکنڈ ریپیٹیشن ہے, ایاک نستعین, تیرے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگوں گا. اگر افراد ان وعدوں کو توڑنے لگیں, اگر گھرانے ان وعدوں کو توڑنے لگے, یا کوئی معاشرہ ان وعدوں کو توڑنے لگے, تو اللہ دل سخت کر دیتا ہے, رحمتوں سے محروم کر دیتا ہے. اور یہ سب چیزیں آج ہمیں اپنے معاشرے میں نظر آ رہی ہیں. اللہ کی رحمت سے محرومی ہے؟ اللہ کی رحمت سے محرومی نظر آتی ہے؟ آپ دیکھیں کہ اگر ایک قوم اللہ سے وعدہ توڑتی ہے, کیا ہم نے بحیثیت قوم اللہ سے وعدہ کیا تھا؟ دہرائیں تو صحیح, اس وعدے کو بہت زیادہ دہرائیں, اور اپنی اگلی نسل کو یہ وعدہ جو ہمارے آبا نے اللہ سے کیا تھا, اس وعدے کو اگلی نسل میں منتقل کر کے جائیے گا. پاکستان, اس بر صغیر کی روئے زمین پر رہنے والے مسلمانوں نے یک زبان ہو کر, ایک جھنڈے, ایک قیادت کے تلے جمع ہو کر میرے رب سے وعدہ کیا تھا, مطالبہ بھی کیا تھا, اور مطالبے کے عوض وعدہ کیا تھا. وہ مطالبہ اور دعا ہی اس معاوضے پر تھی کہ اللہ تو بستی دے دے, تو آزادی دے دے, تو غلامی کا قلادہ گردن سے اتار دے, آزاد خطہ دے دے, ہمیں خطہ دے, ہم اس پر تیرے دین کو نافذ کریں گے, تیرے قرآن کو آئین بنائیں گے, تیرے قرآن کو دستور بنائیں گے, تیرے قرآن کو نظام حکومت اور قرآن قوانین کو نافذ کریں گے. یہ وعدہ تھا, یہ وعدہ تھا برے صغیر کے مسلمانوں کا اس رب کے ساتھ. رب نے تو اپنا وعدہ پورا کیا, موزانہ طریقے سے یہ خطہ عطا کر دیا. کیا بحیثیت قوم ہم نے وعدہ خلافی نہیں کی؟ کیا بحیثیت قوم ہم نے وعدہ خلافی نہیں کی؟ آج ہمارے قوانین قرآن کے مطابق ہے؟ کیا ہمارا آئین قرآن کا رنگ دکھاتا ہے؟ کیا ہمارا نظام حیات, نظام حکومت قرآن کے احکامات کے مطابق وضع کیا گیا ہے؟ نہیں نا. کیا اللہ کی رحمت سے محرومی نظر نہیں آتی؟ دریا خشک ہیں,
زیر زمین پانی گہرے سے گہرا ہوتا جا رہا ہے. اللہ کی ناراضگی کی علامتیں نظر آتی ہیں. دورا تو لیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ناراضگی کی علامتیں بتائی تھی. کلیم اللہ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پوچھا تھا, اللہ جب تو کسی قوم سے روٹھ جاتا ہے تو تیری خفگی تیری ناراضگی کی علامتیں کیا ہوتی ہیں؟ اللہ نے بتایا, کلیم اللہ سے کم کلام ہو کر جب ان کی فصلیں اگ رہی ہوتی ہیں میں بارشیں روک دیتا ہوں, جب ان کی فصلیں پک کے کھڑی ہوتی ہیں میں بارشیں بھیج دیتا ہوں. آج پکی ہوئی فصلوں پر بارشیں بھی برس رہی ہیں, اولے بھی برس رہے ہیں. ان کی فصلیں پک جاتی ہیں تو میں بارشیں بھیج دیتا ہوں. ان کے مال بخیلوں اور حریصوں کے حوالے کر دیتا ہوں. کیا خیال ہے کہ نہیں, تقاصر کا شکار ہے کہ نہیں آج ہمارے مالدار؟ حرص, بخل, حوث, لالچ, طمع, پھوٹی کوڑی کسی کو دے کے راضی نہیں ہمارا کھاتا پیتا طبقہ. اور پھر ان کی حکومتیں نالائکوں, جاہلوں, نااہلوں کے حوالے کر دیتا ہوں. کیا ایسا نہیں ہے آج ہماری کیبنٹس, آج ہماری اسمبلیاں گالی گلوچ, لڑائی جھگڑے, ہاتھا پائی, گریبانوں کا پکڑنا, میں ان کی حکومتیں نالائکوں, جاہلوں, ان پڑھوں کے حوالے کر دیتا ہوں. کیا اللہ سے رحمت کی محرومی نظر آتی ہے؟ فصلیں پکتی ہیں, کٹتی ہیں, سمگل ہو جاتی ہیں, دو مہینوں کے بعد کشکول لے کے گندم گہوں مانگنے جاتا ہے یہ پنجاب کی سرزمین کا حکمران, پانچ دریاؤں کی زمین کا حکمران, سونا اگلنے والی زمینوں کے حکمران, محنتی جفا کش دہکانوں کی زمین کا کسان. یہ اللہ کی رحمت سے محرومی ہے کہ ہم چند مہینے بعد اپنی فصلوں کے کٹنے کے بعد ہم کشکول لے کر گہوں مانگنے نکل جاتے. اللہ کی رحمت سے محروم. قرآن کے احکامات کو بدلا جا رہا ہے, خود کو نہیں بدلتے, قرآن کو بدل دیتے ہیں. کر رنگ آج ہمارے میڈیا میں, ہمارے لٹریچر میں, ہمارے ہر جگہ پہ یہ طریقہ رائج ہے. قرآن کا بہت سا حصہ بھلایا جا چکا ہے. یہ رنگ نظر آتے ہیں کہ نہیں؟ اور پھر خیانتیں, آج ہماری اخباریں بھری پڑی ہیں خیانتوں کے قصے سے. حکمرانوں سے لے کے ایک کلچہ فروش تک سب خیانتیں کرتا نظر آتا ہے. گھر میں کام کرنے والا ملازم سے لے کر حکومتی حکمرانوں کا ملازم سب خیانتیں کرتے نظر آتے. وجہ کیا ہے؟ ان سب چیزوں کی وجہ یہ کہ جب افراد, قومیں, معاشرے اللہ سے کیے ہوئے عہدوں کو توڑ دیتی ہیں, اس کی وجہ یہ ہے. آج اللہ سے کیا ہوا عہد نبھانے کا عہد کر لیجئے, اس عہد کی تجدید کر لیجئے. وہ جو کہا گیا ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو, یہی وہ عہد ہے جو ہمیں آج کرنا ہے اور اس کو دہرانا ہے. اللہ نے فرمایا ان کو درگزر کر دو. اسی طرح ہم نے ان لوگوں سے بھی پختہ عہد لیا تھا جنہوں نے کہا ہم عیسائی یعنی ہم نصارہ ہیں. یہود سے عہد, اور یہود نے بدعہدی کی تو پھر اللہ نے ان کا انجام دکھایا. اس میں ہم نے اپنے لیے اصول دیے, اپنے حالات کا محاسبہ کیا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوسرے گروہ کا, پہلے مغدوب کا تذکرہ, اب دوالین کا تذکرہ, کہ ایک اور گروہ ہے اہل کتاب کا, عیسائیوں کا گروہ, ان سے بھی ہم نے عہد کیا تھا. انہوں نے بھی اپنا عہد توڑ دیا. تو عیسائیوں نے جب بدعہدی کی, نصارہ نے جب بدعہدی کی, تو پھر اللہ نے کیا کیا؟ وہ جو سبق یعنی ان کا جو قرآن اپنی دین کی تعلیمات دی گئی تھی ان کا بہت سا حصہ انہوں نے فراموش کر دیا. آخر ہم نے ان کے درمیان قیامت تک کے لیے دشمنی اور آپس کے بغض اور عناد کا بیج بو دیا. ضرور ایک وقت آئے گا جب اللہ انہیں بتائے گا کہ وہ دنیا میں کیا کرتے رہے ہیں. عیسائیوں کی بدعہدی کی سزا ان کو دو ملی, کہ ایک تو انہوں نے اپنی الہامی کتابوں کی تعلیمات کو بھلا دیا, اپنی انجیل کی تعلیمات کو پسے پشت پھینک دیا, فراموش کر دیا انجیل کی تعلیمات کو, بھلا دیا انہوں نے. اور دوسرا آپس میں ان کے بغض اور عناد کا بیج اللہ نے بو دیا. اور اگر آج آپ دیکھیں کرسچنز کا حال, اتنے فرقے ہیں اور ہر فرقہ دوسرے فرقے کی خون کا پیاسا نظر آتا. بڑے بڑے دو فرقے اگر آپ دیکھیں, کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس, وہ کیتھولک اور پروٹیسٹنٹس ہیں تو کرسچنز, لیکن ایک دوسرے کی جان کے پیاسے, جانی دشمن ہیں, حالانکہ دونوں عیسائی ہیں. ان کے الگ چرچز ہیں, پروٹیسٹنٹس کے الگ چرچز ہیں اور کیتھولکس کے الگ, اس کے علاوہ اور بہت سے فرقے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے عذاب تھا. اب اور
اور پتہ چلا بدہدی کی سزا کیا ہوتی ہے؟ جب کوئی قوم اپنے رب سے کیے ہوئے عہد کو توڑ دیتی ہے تو پھر اللہ اپنی تعلیمات اس قوم کو بھلا دیا کرتا ہے، اور اللہ ان کے اندر فتنہ واریت، فرقہ واریت اور فرقوں کے درمیان نفرتوں کے بیج بو دیا کرتا ہے۔ کیا خیال ہے، یہ دونوں باتیں نظر آ رہی ہیں؟ قرآن کی تعلیمات بھلا دیں، اکثریت کو آج قرآن کے احکامات اور حلال حرام جائز ناجائز عوامر اور نواہی کا علم نہیں۔ قرآن پڑھنے والے، قرآن سے جڑنے والے، ناظرہ پڑھنے والے اللہ کے احکامات کو جانتے نہیں ہیں۔ یہ اللہ کا عذاب ہے۔ جب کوئی قوم اللہ سے بدہدی کرتی ہے تو ان سے الہامی کتابوں کا علم اٹھا دیا جاتا ہے۔ اور پھر آج ہمارے اندر کتنے فرقے ہیں، آپ دیکھیں کہ کل اسلام، دنیائے اسلام کی کسی مملکت میں اتنے فرقے نہیں جتنے آج برصغیر میں فرقے ہیں۔ آپ ایران میں چلے جائیے، عراق میں چلے جائیے، آپ کہیں دنیا کے کسی مسلمان مملکت میں چلے جائیں، وہاں اتنے فرقے نہیں جتنے اس اسلامی ریاست میں۔ کیوں؟ کیونکہ اس قوم کے لوگوں نے اللہ سے وعدہ کر کے اس کو بھلا دیا تھا۔ فرقے ہیں، اور اتنے فرقے ہیں کہ مسلمان مسلمانوں کا گلہ کاٹ کے فخر کرتے ہیں، اعلانیہ مسلمانوں کے گلے کاٹنے کا اعلان کرتے ہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے قوموں کی رب سے بدہتی کا۔ اللہ اس قوم کو اس کا بھولا ہوا عہد یاد دلا دے، اور اللہ ہمیں اگلی نسل کو یہ عہد یاد دلا کر اس دنیا سے رخصت ہونے والی نسل بنا دے۔ یہود اور نصارہ نے جب بدہدی کی، اللہ نے جو ان پر مسلط کیا، اس کے بعد اللہ نے ان سے مخاطب ہو کر کہا، اے اہل کتاب، اب ہمارا رسول تمہارے پاس آ گیا ہے جو اللہ کی کتاب کی بہت سی ان باتوں کو تمہارے سامنے کھول رہا ہے جن پر تم نے پردہ ڈالا تھا، اور بہت سی باتوں سے درگزر بھی کر رہا ہے۔ تمہارے پاس اس کی طرف سے روشنی آ گئی ہے، اور ایک ایسی حق نما کتاب جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو اس کی رضا کے طالب ہیں سلامتی کے راستے بتاتا ہے، اپنے اذن سے ان کو اندھیروں سے نکال کر اجالے کی طرف لاتا ہے، اور راہ راست کی طرف ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، اللہ واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن، یہ کتاب، یہ کیا ہے؟ نور و کتاب و مبین۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک روشنی ہے، ایک نور ہے، اور بڑی بیان کتاب ہے، کلیئر کٹ، واضح بیان احکامات والی کتاب ہے۔ لیکن اسے سب کو ہدایت نہیں ملتی۔ اس سے ہدایت کس کو ملتی ہے؟ یہدی بھی، یہد بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام۔ اس قرآن سے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے جو اس کی پیروی کرتا ہے، اور سبل السلام، سلامتی کے راستے کی طرف گامزن ہوتا ہے۔ قرآن سے ہدایت صرف قرآن پڑھنے والوں، قرآن تھامنے والوں، قرآن کو اپنے تاکوں میں سجانے والوں، قرآن کو آنکھوں سے لگانے والوں اور چومنے والوں کو، یا اس کی تلاوتیں کرنے والوں کو، ایون اس کو سمجھنے اور اس کے معنی، اس کے مخرج، اس کے صرف و نحو کو میں سر لگانے والوں کو بھی نہیں ملا کرتی۔ اس سے ہدایت اسی کو ملتی ہے جو اس کے احکامات، اس کے حلال حرام، اس کے امر اور اس کی نہی کی پیروی کرتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے، سلامتی کے راستے پر چلنے کے لیے۔ آپ نے شاید اپنی زندگی میں بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا، میں نے تو بہت سو کو دیکھا ہے، جن کے پاس قرآن کا بہت باریکی سے علم ہوتا ہے لیکن اس سے ہدایت نہیں ملتی۔ ہمارے رشتہ داروں میں سے ایک صاحب ایسے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں علم بھی وہ عطا فرمائے جو ہمیں نفع دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ جو علم بھی دے وہ نافع علم عطا فرمائے، اور اللہ جو تُو نے ہمیں حافظہ دیا ہے، جو فہم کی صلاحیتیں دی ہیں، اللہ ان کو مثبت طریقے سے ہدایت کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت صاحب علم ہیں، بہت لٹرری ہیں، پڑھنے کے علاوہ زندگی کا شاید کوئی کام ہی نہیں ہے، شغل ہی پڑھنا ہے، اتنا پڑھتے ہیں، اتنا پڑھتے ہیں، مطلب آپ دیکھیں کہ ان کے پاس پنجابی زبان، پشتو زبان، وہ جو سندھی زبان ہے، گرمکھی زبان، وہ جس میں سکھوں کی کتابیں ہیں، گرنتھ وغیرہ ہیں ان کی، وہ اس کے علاوہ عربی زبان پر مکمل عبور ہے، ٹوٹل مکمل عبور ہے ان پر۔ 5 سال میں انہوں نے قرآن کی عربی کی گرامر پڑھی۔ بس اوقات بہت سے لوگوں کا وہ امتحان لے رہے ہوتے ہیں، اس دن میں نے ان کو دیکھا کہ وہ کسی کی
ایزا مرض طوفا ہوا یشفین. ایک ڈاکٹر صاحب ہیں وہ مدرس قرآن بھی ہیں, ان کا امتحان لے رہے تھے کہ ذرا اس کی مجھے صرف و نحو, تم تو بہت درس دیتے پھرتے ہو, ذرا مجھے اس کی گرامیٹیکل بریک ڈاؤن کر کے بتاؤ. وہ انہوں نے صرف و نحو کے اصول کے مطابق وہ ڈاکٹر صاحب نے کچھ بتایا, لیکن پوری کی پوری نفی, اور اتنی زیادہ ان کو بےعزتی بھی کی, اور اتنا ان کو. اب ڈاکٹر صاحب نے پھر ان سے یہی پوچھا کہ آپ کے پاس اتنا قرآن کا علم ہے اور آپ کو قرآن کی عربک گرامر کے اوپر اتنا گرپ ہے, تو پھر آپ اس کو مانتے کیوں نہیں, پھر آپ اس کو جانتے کیوں نہیں؟ تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, انہوں نے ایسے ناک چڑھا کر, اللہ تکبر سے بھی بچائے, انہوں نے ایسے ناک چڑھا کر جواب دیا, میں نے قرآن کو بہت پڑھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کے دل پر ڈانٹ لگا دینا اور جس کی آنکھوں پر پردہ ڈالتے پھر ایسے ہی ہوا کرتا ہے. اتنے گھمنڈ اور اتنے تکبر, بس اوقات علم بھی ایک بہت بڑا تکبر بن جاتا ہے کہ میں نے اس کو بہت دفعہ پڑھا, اس پہ مشکل سے مشکل 15 نہیں تو 16 باتیں ہیں, اور باقی یہ بہت اعلیٰ پائی کی شاعری ہے. مطلب آپ دیکھیں کہ اتنا سمجھنے اور اتنا پانے اور اتنا جان لینے کے باوجود بھی اس سے ہدایت کس کو ملتی ہے جو ہدایت پانے کی نیت سے اس کے پاس آتا ہے اور پھر اس نیت سے اس کو پڑھتا ہے اور پڑھ پڑھ کے اس کا اتباع کرتا ہے. جو اس کو پڑھنے اور سمجھنے کے بعد اس کی پیروی نہیں کرتا وہ ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے, چاہے اس کا ایک ایک لفظ ایک ایک حرف اس کو حفظ ہو جائے, اس کو سمجھ آ جائے, اس کا صرف و نحو متن محل اس کی جگہ میں بیٹھ جائے, بہترین تفاسیر پڑھ لے. میں اس دن دیکھ رہی تھی کہ ایچ آر آربری, یہ بہت ہی بڑے, انہوں نے 30 کے 30 سپاروں کا بہت ہی بہترین سا ترجمہ انگلش میں لکھا لیکن ایمان سے محروم رہے. قرآن کی عربک کی انگلش ٹرانسلیشن لکھنے والا ایک شخص اگر قرآن پر ایمان اور ہدایت سے محروم رہ سکتا ہے تو اس میں زائد کی اس سے بڑی تفسیر نہیں ہو سکتی. قرآن سے ہدایت صرف اس کو ملتی ہے جو اس کو جاننے, اس کو سمجھنے کے بعد اس کی پیروی کرنے لگے. قرآن سے ہدایت اس کو ملتی ہے جو قرآن کو ماننے کے بعد قرآن کی ماننے لگے. صرف قرآن کو ماننے سے ہدایت نہیں, قرآن کو ماننے کے بعد قرآن کی ماننے سے ہدایت ملتی ہے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم, اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا, اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما, اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا مسیح ابن مریم خدا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہو اگر خدا مسیح ابن مریم کو اور اس کی ماں کو اور تمام زمین والوں کو ہلاک کر دینا چاہے تو کس کی مجال ہے کہ اس کو اس ارادے سے باغ رکھ سکے؟ اللہ تو زمین و آسمانوں کا اور ان سب چیزوں کا مالک ہے جو آسمانوں اور زمینوں کے درمیان پائی جاتی ہیں, جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, اور اس کی قدرت ہر چیز پر حاوی ہے. گویا وہ جو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہ وہ اور ان کی والدہ الہ ہیں, تو اللہ نے کہا کہ وہ الہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ ان کی زندگی, ان کی موت, ان کے سارے بھلائی, نیکی, خیر, شر کے سارے معاملات تو اللہ کے ہاتھ میں, اور اگر اللہ ان کو فوت کرنا چاہے تو دونوں ماں بیٹے میں سے کوئی دنیا بھر کی طاقت ان کی موت اور ان چیزوں کو روک نہیں سکتی. تو حضرت مسیح عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم علیہ السلام جو ہے ان کی الوہیت کے خلاف یہ نفی کہ اللہ نے اپنے خالق, اپنے مالک اور اپنے مالک کل ہونے کا تذکرہ فرما دیا. یہودی اور نصارہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں, انہوں نے یہ تو غلوف کیا تھا. پہلے کیا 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 سیکوینس تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے روح اللہ بنایا گیا, پہلے کلمۃ اللہ, پھر کلمۃ اللہ کے بعد روح اللہ, اور پھر اللہ کا بیٹا ابن اللہ, اور پھر ابن اللہ سے الہ بنا دیا. اپنے نبی کو پہلے اللہ کا کلمہ بنایا, پھر اللہ کی روح بنائی, پھر اللہ کا بیٹا بنانے کے بعد نبی کو الہ بنا دیا اور خود اللہ کے بیٹے بن کے بیٹھ گئے. وہ یہودی اور نصاری کہتے ہیں ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ کے چہیتے ہیں, ان سے پوچھو پھر وہ تمہارے گناہوں پہ تمہیں سزا کیوں دیتا ہے؟ پیچھے کتنی سزاؤں کا تذکرہ ہے نا. در حقیقت تم بھی ویسے انسان ہو جیسے اور انسان خدا نے پیدا کیے, وہ جسے چاہتا ہے معاف کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے سزا دیتا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. زمین اور آسمان میں اور ان کی ساری موجودات اس کی ملک ہے, اس کی حکومت ہے. یہ آیت بھی دہرائیں کہ میں بہت دفعہ وَذْكُرُوا نِعْمَتِي اللَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ, اس کا پیغام بھی میں بہت دفعہ دہراتی ہوں کہ جب یہ پیغام آئے, جب یہ آیت آئے, یہ چیزیں اپنے ذہن میں رکھا کریں. جب یہ آیت آئے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ,
وَایَا وَمَا بَيْنَهُمَا اس میں کچھ چیزیں اپنے ذہن میں ضرور دہرا لیا کریں. زمین اور آسمان کی ساری چیزیں اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی ہیں. سب سے پہلی بات, جب یہ آیت آئے تو پہلی بات سوچیں, جب یہ ساری کائنات اس کی ہے تو جو ساری چیزیں میرے پاس ہیں وہ کس کی ہیں؟ وہ بھی اسی کی ہیں. جب وہ ہیں اس کی, ان کا مالک وہ ہے, ان کا خالق ان کا مالک وہ ہے, ان کا رب وہ ہے, وہ رازق اس نے اپنے ملک میں سے اپنی حکومت میں سے مجھے دی ہیں, تو پھر مجھے اپنی ان خدادار نعمتوں پر سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے؟ شکر کرنا ہے. جب میری ساری خدادار نعمتیں, میری صحت, میرے ہاتھ, میرے پاؤں, میرا گھر, میری کوٹی, میری جائیداد, میری اولادیں, میرا محبت کرنے والا شوہر, میرے اتنے محبوب رشتہ دار, میری عزتیں, میرے زیورات, یہ سب کچھ جو آج شاید میری ملکیت سمجھی جاتی ہیں, یہ میری نہیں ہے, للہ ہی ملک السماوات والارض, یہ اس کی ہیں. جب ہیں اس کی تو مجھے اس کا ہر حال میں شکر کرتے رہنا ہے. جب اس نے مجھے اتنا نوازا ہے تو پھر مجھے اس کا ذکر کرتے رہنا ہے. جب اس نے مجھے اتنا دیا ہے اور اس ہی نے دیا ہے اور سب اس ہی کی دین ہے, تو مجھے تکبر نہیں, اس کی کبریائی کا اعتراف کرنا ہے. شکر, ذکر, تکبر. اور جب ہیں اس کی, مجھے کچھ دیر دے کر ان سے فیض پانے کے لیے مہلت دیتا ہے اور پھر لے لیتا ہے. کس کی تھی؟ اس کی تھی, اس کا انعام تھا, اس کی امانت تھی. وہ اپنی امانت لے گیا, مجھے کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. یہ آیت آئے تو اپنی تربیت کر لیا کریں. للہ ملک السماوات والارض, مجھے شکر کرنا ہے. جس کی ہے اس کا ذکر کرنا ہے, جس کی ہے اس کی کبریائی کا اعتراف کر کے اپنی تکبر کی نفی کرنی ہے, اور جس کی ہے اگر وہ لے گیا تو ہر حال میں راضی برضا صابر بن کے رہنا ہے. پھر اور, جب ہے اس کی, جب دی اس نے, جب لینی اس نے, تو پھر ان کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ جس کی ہے اس کی مرضی کے مطابق, اس کے احکامات کے مطابق, اس کی رضا اور اس کی پسند کے مطابق, اس کے حلال حرام, اس کے امر نہیں کے احکامات کے دائرے کے مطابق. کوٹھی ہے, لباس ہے, جب وہ لباس دیتا ہے تو اس کا دیا ہوا ہے, اس نے نازل کیا, اس نے توفیق دی, اس نے صلاحیت اور مال دیا, تو لباس رب پسند پہننا ہے, من پسند یا اپنے معاشرے کا پسندیدہ نہیں پہننا ہے. جب مال وہ دیتا ہے تو اس کے حلال حرام کے مطابق کمانا ہے اور اس کے حلال حرام کی حدود کے مطابق خرچ کرنا ہے. جب اولاد وہ دیتا ہے تو اس کی دی ہوئی ہے, اس کو صرف اپنا فرما بردار نہیں اس کا فرما بردار بنانا ہے, اس کو صرف اپنا خدمت گزار نہیں اس کو اس کے دین کا خدمت گزار بنانا ہے, اس کو صرف دنیا دار نہیں اس کو دیندار بنانا ہے. یہ ہے, جب وہ چیز اس کی دی ہوئی ہے تو مجھے اپنے ساری خدا داد نعمتوں کو اس کا انعام, اس کی امانت سمجھ کر, خیانت سے بچ کر ان نعمتوں کو اس کے احکامات کے مطابق استعمال کرنا ہے. جب بھی قرآن میں یہ آیت آئے, یہ پانچ اصول اپنے لیے ضرور دہرا لیا کریں. اللہ ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا. ربی عینی علی ذکرکا وشکرکا وحسن عبادتک. زمینوں اور آسمانوں کی ساری موجودات اس کی ملکیں اور اسی کی طرف سب کو جانا ہے. اے اہل کتاب, ہمارا یہ رسول ایسے وقت تمہارے پاس آیا ہے اور دین کی واضح تعلیمات تمہیں دے رہا ہے جبکہ رسولوں کی آمد کا سلسلہ ایک مدت سے بند تھا. اس سلسلے کو کیا کہا جا رہا ہے؟ علی فترۃ من الرسل. اللہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسے وقت میں نبوت سے نواز کے بھیجا جا رہا ہے جب بہت ایک طویل دورانیے تک نبوت کا اور نبیوں اور رسولوں کی آمد کا سلسلہ بند تھا. اللہ نے اس کا مقصد بھی بنایا کہ اب اتنے لمبے پیریڈ کے بعد اس لیے بھیجا جا رہا ہے کہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہمارے پاس تو کوئی خوشخبری دینے والا اور متنبع کرنے والا نہیں آیا. سو دیکھ لو, اب وہ خوشخبری دینے والا اور متنبع کرنے والا آ گیا ہے, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے.
فترت من الرسل, رسولوں اور نبیوں کے بھیجنے میں ایک وقفہ اور ایک گیپ. اس سے ملتے جلتے ایک ٹرم فترت الوحی, وحی کا سلسلہ رک جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد فترت الوحی کا پیریڈ آتا تھا نا, کہ کچھ دیر کے لیے وحی کا سلسلہ رک جاتا تھا. پھر والشمس وضحاها ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير من الأولى. تو یہ تسلیاں دی گئی تھی نا, وحی کا سلسلہ رک جاتا تھا اور آپ بہت ہی شدید پریشان ہو جاتے تھے. اور ام جمیل نے, ابو لہب کی بیوی نے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے رک گیا تھا اور آپ شدید پریشان تھے, تو اس نے نعوذ باللہ کیسی گستاخی میں تانا دیا تھا. اس نے کہا تھا نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ, کیا تمہارے شیطان نے تمہیں چھوڑ دیا؟ تو یہ جو فترت الوحی کے پیریڈ, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انشاءاللہ آگے جا کے وضاحت سے ان پر بات بھی ہوگی کہ یہ کیوں ہوئے, کیسے ہوئے, کیسے ہوئے. سورہ کہف میں بھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا تو سوالوں کے جواب میں کچھ دیر کے لیے تربیت کے لیے وحی کا سلسلہ روک دیا گیا تھا نا. تو فترت الوحی کا مطلب ہے وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے رک جانا, گیپ آ جانا, ابسٹرکشن آ جانا, ٹو اسٹاپ فار سم ٹائم, انٹرول کا آ جانا. نبوت اور رسالت میں بھی ایک فترہ, ایک انٹرول اور ایک بلاک آیا تھا. کب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے. اس سے پہلے کیا تھا؟ وَقَفَّيْنَ مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, پے در پے نبی آتے تھے, پے در پے نبی آتے تھے. ایک دور میں بس اوقات ایک نبی, ایک علاقے میں دوسرے علاقے میں دوسرا نبی, بس اوقات ایسے ایسے ادوار بھی آئے بنی اسرائیل پہ کہ ایٹ اے ٹائم تین تین نبی ہوتے تھے. ایک ایک وقت میں تین تین نبی آئے, ایسے بھی ادوار رہے بنی اسرائیل پر. اور پھر پہ در پہ ایک نبی کے جانے کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, لگاتار ایک نبیوں کی سلسلہ. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, یہی تو معاملہ ہے. لیکن پھر ایک پرولونگڈ پیریڈ کے لیے نبیوں کا سلسلہ, رسولوں کا سلسلہ روک دیا گیا. یہ کب تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے. کتنی دیر رکا تھا؟ بنی اسرائیل میں حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو یہ خاندان کی لڑی ہے, اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے 571 سال بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہے. 571 AD میں تو آپ کی ولادت ہے اور پھر 40 سال کے بعد نبوت ہے. ایسے ہی ہے نا, 571 سنے عیسوی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے 571 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہے, اور پھر اس کے مزید 40 سال بعد آپ کی نبوت ہے. تو تقریباً 625 سال بنی اسرائیل میں کوئی نبی نہیں آیا. اور بنی اسماعیل میں, مکہ کی بستی میں, حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد 40 نسلیں گزر گئی تھیں, 2500 سال گزر گئے تھے, کوئی نبی نہیں آیا تھا. تو ایک پرولونگڈ پیریڈ بنی اسماعیل, بنی اسرائیل دونوں نسلوں کے اندر روئے زمین میں اتنی دیر سے کوئی نبی نہیں اترا تھا. کیوں؟ وہ رب جو پیچھے لگاتار نبیوں کا سلسلہ بھیجتا چلا جا رہا تھا, وہ تو قادر تھا کہ ابھی بھی بندوں کو ہدایت کے لیے نبی بھیجتا اور انسانوں کو منتخب کرتا نبوت اور رسالت کے لیے. لیکن why was it stopped؟ مختلف حدیث کی, مختلف قرآن کی تفسیر لکھنے والے اس کی مختلف حکمتیں بتاتے ہیں. ایک تو یہ کہ انسانیت کے ذہنوں اور دلوں میں وحی کی تعلیمات اور اللہ کے کلام اور احکامات کی پیاس, طلب اور تڑپ پیدا کرنے کے لیے. یاد رکھیے گا, جب دھوپ ہوتی ہے تو تبھی چھاؤں کی قدر آتی ہے. پیاس لگتی ہے تبھی پانی کی قدر آتی ہے. پیاسا ہی کنویں کے پاس جایا کرتا ہے نا, جس کو پانی بیٹھے بٹھائے مل جاتا ہے اس کو کیا مصیبت کہ وہ کنویں کے پاس پانی کی طلب اور تلاش میں جائے. تو انسانیت کے دل میں, انسانیت کے حواس میں اور اس کے ذہنوں میں اللہ کے احکامات اور وحی الہی کی تعلیمات کی طلب, تڑپ, ذوق و شوق, جستجو اور ایک تھرسٹ اور پیاس پیدا کرنے اور ڈیولپ کرنے کے لیے ایک طویل سلسلے کے لیے نبوت کا سلسلہ منقطع کر دیا گیا. اور واقعی یہ طلب نظر آتی ہے, مکہ کی بستی کے اندر نظر آتی ہے. کتنے صحابہ اکرام میں نظر آ رہی ہے, خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نظر آ رہی ہے نا. انسانیت بہک گئی تھی, بھٹک گئی تھی, اندھیروں میں تھی, دلدلوں میں تھی,
قتل غارت رہزنیاں ڈکیتیاں لوٹ مار زنا گریاں بیٹیوں کو قتل کرنا زندہ درگور کرنا برخنا ہو کے تواف کرنا یہ حالتیں جب انسان دیکھتا تھا تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تڑپتے نہیں تھے کہ ابھی ان کی ہدایت کے نسخے ملے یہ ہدایتی کے تو تڑپتے جو آپ کو غارِ حرا تک لے گئی تھی لعلک باخع نفسک آپ حالات کر رہے تھے اپنی جان کو انسانیت کو ہدایت دینے کے لیے اب پھر کتنے صحابہ اکرام ان کے دلوں میں حضرت سلمان فارسی he traveled all the way from فارس to مکہ غلام بنتے بنتے ایک کے ہاتھ دوسرے کے ہاتھ بکے بکے کہاں کے گئے گئے سفر کرتے ہوئے یہ انسانیت میں نا اب حق کی تلاش کی طلب ڈیولپ ہو رہی تھی حضرت طفیل بن عمرو الدوسی حضرت سعید بن عمرو نفیل حضرت زید بن عمرو نفیل حضرت سعید بن زید کے فالد ہیں حق کی طلب کا راستہ ہی تو تھا حضرت عمر خطاب کے بہنوئی حضرت سعید بن زید جن کی وجہ سے حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تھا ان کے والد حضرت زید بن عمرو نفیل یہ حق کی تلاشی میں تو نکلے تھے تو ایسے بہت سے لوگ موجود تھے جو حالات معاشرے کے دیکھتے تھے انسانیت کو جہالت کے اندھیروں میں غرق دیکھتے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں دیکھ رہے تھے تو طلب رہے وہی کی کرنوں کی تلاش تھی یہ پیاس تھی انسانیت کے ذہنوں میں جو نظر آتی تھی اور یہ پیاس کیوں پیدا کی گئی تھی یاد رکھئے گا پیاسا جیسے تڑپ کے پانی پیتا ہے اور اس کو نگل کے انڈیل کے اندر حلق کے لے جاتا ہے ویسے وہ شخص جو پیاسا نہیں وہ نہیں پیا کرتا کبھی دیکھا ہے بارش برستی ہے تو بہت دیر کے بعد برسے اور زمین بالکل خشک اور بنجر ہو تو پھر کیا ہوا کرتا ہے بارش جب بالکل خشک بنجر زمین پر پڑتی ہے نا تو پہلے قطرے بڑی اچھی طرح سے جذب ہو جاتے ہیں ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے مکمل طریقے سے بنجر زمین خشک زمین پر جو پڑی ہوئی ہے بہت دیر سے بارش نہیں برسی نا جب اس پر باران رحمت برستی ہے نا تو پھر ابتدائی قطرے جذب ہو جاتے ہیں اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا ایک بھینی بھینی خوشبو بھی پھیل جاتی ہے بارش کے ابتدائی قطرے وہ خوشبو بھی تو دیتے ہیں نا یہی تھا انسانیت کے ذہنوں میں اس وحی کی تعلیمات کی پیاس بنائی گئی تھی اسی وجہ سے تو انسانیت میں یہ پیاس تھی کہ جب آپ اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا تو اس پیاسی انسانیت نے سمو لیا تھا ان احکامات کو یہ پیاسے انسانوں نے جلدی سے جذب کر لیا تھا مکہ والوں نے جذب کیا تھا مدینہ والوں نے آ کے جذب کیا تھا اور پھر یہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی بھینی بھینی خوشبو جو ہے وہ عرب اور عجم میں پھیل گئی تھی باران رحمت وحی الٰہی کی رحمت کے برسنے کی خوشبو عرب اور عجم میں بہت جلد پھیل گئی تھی اس باران رحمت کی خبریں اس خوشبو نے پہنچا دی تھی مکہ سے مدینہ اور مدینہ سے پھر روم و ایران تک پہنچا دی تھی اس لیے انسانیت کو پیسہ پیاسا رکھا گیا تھا اور پھر ایک اور حکمت بھی نظر آتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ معاملہ اس سے پہلے کیوں نہیں کیا اب کیوں کیا این خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کیوں کیا گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسانیت جو بہت حد تک اب ترقی کر چکی تھی انسانی ذہن جو ارتقاء کے ترقی کے بہت سے مرحلے حل کر چکا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب انسانیت کو ایک مہلت دے دی اور مہلت اس حوالے سے دی کہ ایک پیریڈ دے دیا گیا کہ انسان کا ذہن جتنی ٹیڑھ اختیار کر سکتا ہے وہ کر لے انسان اللہ کے دین اسلام اور الہامی کتابوں اور الہامی احکامات میں جتنی قجی اور جتنی ٹیڑھ کا طریقہ اختیار کر سکتا ہے نا وہ ایک دفعہ کر لے انسان اپنی پوری سوچ اور حواس کے ساتھ اللہ کے احکامات میں جو تحریف کر سکتا ہے نا ایک دفعہ وہ کر ڈالے جتنا مکمل اختراع بازی جتنی مکمل تحریف اور جتنی مکمل کجی انسانیت کے ذہن سے ہو سکتی ہے نا وہ ایک دفعہ مکمل ہو جائے تاکہ پھر ایک ایک کر کے ان کی نفی کر کے قیامت تک کے لیے مکمل صحیح عقیدوں والا صحیح شریعت اور منہاج والا دین ونس فار آل قائم رکھ دیا جائے اور ایسا ہی ہوا تھا واقعتاً اللہ کی الہامی کتابوں میں جتنا کوئی ٹیڑھ ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنی تحریف ہوئی جتنی قجی ہوئی حضرت عزیر کو الہ بنا دیا حضرت عیسیٰ کو الہ بنا دیا کسی نبی کے پہلے یہ نہیں ہوا تھا ایک
prolonged period diya gaya tha, insano jo karna chahte ho na, meri talimat se ek dafa kar dalo. Mere deen ka jo khamiyaza udhedna chahte ho na, bunti ko bigaadna chahte ho, ek dafa puri bigaad lo, taake phir main ek dafa puri islah kar dunga. Al-yawma akmaltu lakum deenukum wa atmamtu alaykum ni'mati, ye main ek dafa karunga. Tum jo jo kar sakte ho, ek dafa kar dalo. Aur kiya insaniyat ne? Pehle nabiyon ke baad ye nahi hua tha. Ye fatratul wahi ke period mein نبیوں کو الہ بنایا گیا حضرت عیسیٰ کو ابن اللہ اور پھر الہ بنایا گیا عقیدہ تثلیث تین خدا بنا لیے انسان کے ذہن نے شیطان نے یہ سارے فتنے کروا دیے الہامی کتابوں کو ٹوٹلی بدل کے رکھ دیا یہ تھا مقصد کہ انسانیت مکمل الہاد مکمل عقیدے کا بگاڑ مکمل تحریفات جتنی وہ کر سکتی ہے انسانیت شیطان کے فتنوں میں اور اپنے حواس کے مطابق کرے اور پھر اللہ قرآن کی اس ابدی کتاب ختم نبوت کی تعلیمات سے پھر انسانیت کے ذہن کی سارے الہاد اور ٹیڑ کے سارے نسخوں کو ختم کر کے صحیح عقیدے عقیدہ توحید عقیدہ رسالت عقیدہ آخرت عقیدہ شفاعت جس میں سبھی میں بگاڑ انسانیت کر چکی تھی ان کو ونس فار آل کامل اور تمام طریقے سے واضح کر دیا جائے تاکہ اس کے بعد انسانیت کے بگاڑ اور پھر اللہ نے اس شریعت اور اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ لے لیا اب سمجھ آیا یہ مقصد تو اللہ نے فرمایا کہ مدت تک یہ سلسلہ ختم رہا یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کیونکہ پورے کا پورا تذکرہ جو ہے نا وہ اہل کتاب ہی پر تبصرہ موجود ہے یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا اے میری قوم کے لوگو اللہ کی اس نعمت کا خیال کرو جو اس نے تمہیں دی تھی اس نے تمہیں نبی پیدا کیے تم کو فرما روا بنایا اور تمہیں دنیا میں وہ کچھ دیا جو کسی کو نہیں دیا تھا کتنے انعامات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے انعامات میں سے سب سے بڑا انعام کون سا نبوت کا انعام اللہ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہدایت کی نعمت ہدایت کی نعمت اللہ جس کو ہدایت سے نواز دیتا ہے جس کو علم فہم تفکر تدبر اور عمل کی توفیق اور ایمان سے نواز دیتا ہے یہ اس کی سب سے بڑی نعمت ہے اللہ نے یہی تذکرہ ان کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا اللہ نے تمہارے لئے ہدایت کے رستے کھولے تمہارے پر ہادی بھیجے ایک ایک وقت نہیں یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا اللہ نے یہی تو کہا تھا میں نے تمہیں تمام جہانوں پر فضیلت دی اور یہ فضیلت کیا تھی کہ اللہ نے اس قوم میں ایک ایک نبی نہیں ایک وقت پہ بہت زیادہ نبی بھیجے ہدایت کا راستہ جس قوم کے لیے اللہ کھول دیتا ہے اللہ جس قوم میں ہادی بھیج دیتا ہے اللہ دین کے رہبر اور رہنما بھیج دیتا ہے یہ اللہ کا اس قوم پر بہت بڑا انعام ہے اللہ جس گھرانے کو بھی رہبر دے دیتا ہے دین کا وہ بھی اس گھرانے پر بہت بڑا انعام ہے اللہ ہمارے گھرانوں پر یہ احسان فرما دے اللہ ہم میں سے ایسے لوگ اٹھا جو اللہ تیرے بندوں کو قرآن کی آیات کی تلاوتیں کر کے سنائے اللہ ہماری نسلوں میں سے ایسے لوگ اٹھا جو تیرے بندوں کو تیرے قرآن کی آیات کی تعلیمات دیں اللہ تیرے قرآن اور حدیث کے ذریعے ان کا تزکیہ اور تربیت کریں اور اللہ ہماری نسلوں کو بھی سنوارنے والے اور ہمارے لئے صدقہ جاریہ بننے والے بن جائیں اللہ اپنے والدین کے لئے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لئے آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہمارے لئے صدقہ جاریہ بنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے انعامات کا اظہار کیا اور پھر فرمایا کہ اے برادران قوم جب اللہ نے تم پر اتنے احسانات کیے تو کیا کرو اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ بھی دی ہے پیچھے نہ ہٹو ورنہ ناکام اور نامراد ہوگے یہ کیا تھا تاریخ دورائے ہم نے بڑی وضاحت سے سورہ بقرہ میں کر رکھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنیادی طور پر بنی اسرائیل کی قوم ہے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام نے اس قوم کو فلسطین سے مصر میں منتقل کیا ایسے منتقل ہوئے تھے نا یہ قوم بنی اسرائیل کی قوم کا آبائی مسکن ان کا مولد ان کا اصل جگہ ٹھکانہ فلسطین تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں یہ قوم بنی اسرائیل کی مصر میں منتقل ہوئی یہاں پہ ان کو حکومت ملی فرما روائی ملی حضرت یوسف علیہ السلام وہاں کے حکمران بنائے گئے جب تک مصر میں منتقل ہونے والے بنی اسرائیل کے لوگوں نے حضرت یوسف علیہ السلام اور اللہ کے نبیوں کی تعلیمات کو تھامے رکھا اللہ نے عروج بھی دیا اللہ نے ترقی بھی دی
اللہ نے حکومتیں بھی دیں، اللہ نے غلبہ بھی دیا، لیکن جب انہوں نے اپنے نبیوں کی تعلیمات کو پسے پشت پھینک دیا تو اللہ نے ذلت دے دی. ضربت علیہم الذلت والمسکنہ وباؤ بغضب من اللہ ذالک بانہم یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہی ہوا تھا ان کے ساتھ. حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل نے جب اللہ کے احکامات کو بھلا دیا تو اللہ نے ان پر ذلت، مغلوبی، محتاجی، غلامی مسلط کر دی، اور اللہ کے حکم سے قبطی قوم فرعونی حکمرانوں کو ان کے اوپر مسلط کر کے ان کو غلام بنا دیا. ایسا ہی ہوا تھا نا، یہ غلام بن کے مارے جاتے تھے، پیسے جاتے تھے، کاٹے جاتے تھے، ظلم سے ڈھائے جاتے تھے. پھر اللہ نے ان پر کرم کیا، اپنے نبی کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان میں مبعوث کیا. جب اس قوم نے پھر حضرت موسیٰ کی مانی، موسیٰ علیہ السلام کو اور موسیٰ علیہ السلام کی مانی، اور راتوں رات اللہ کی اطاعت کر کے ہجرت کی، تو پھر اللہ کی مدد آئی. انی معاکم ہوا، اللہ کی مدد آئی. معجزانہ طریقے سے سمندر پھٹا، یہ سمندر میں سے گزرے، ان کے آنکھوں کے سامنے ان کا دشمن غرقاب ہوا، ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوئیں، ان کے دل بھی انتقام کی آگ سے بھڑک رہے تھے، دل بھی ٹھنڈے ہوئے. صحرا میں پہنچے، صحرا میں اللہ نے من ان پر سلوہ نازل کیا، ان کے لیے 12 چشمے جاری کیے، ان پر ابر کا سایہ کیا، ان کے اوپر نبی بھیجے، ان کو شریعت موسیٰ علیہ السلام سے نوازا، اور ان کو کہا یہ وعدہ کرو کہ تم اس پر جمے رہو گے. اوفو بعہدی اوفی بعہدی کو، تم وعدہ پورا کرو، میں تمہارے وعدے پورے کروں. ان کو اتنی سہولتیں اور اتنے انعامات اللہ نے کیوں نوازے تھے، یہ میں ساری روداس سورہ بقرہ میں کر چکی ہوں. اللہ نے ان کو اتنی انعامات اور نوازے اس لیے تھے کہ اللہ نے ان کو شریعت موسیٰ علیہ السلام کا حامی بنانا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کی تبلیغ، اس کے نفاذ کا ذریعہ بنانا تھا. اب جب ان کو موسیٰ علیہ السلام کی شریعت دی گئی، پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حکم دیا جو یہاں پر تذکرہ کیا جا رہا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ان کو حکم دیا کہ اب جو تم صحرا نشین ہو، یہاں من سلوہ کھا رہے ہو، پی رہے ہو، عیشیں اڑا رہے ہو، اب شریعت موسیٰ علیہ السلام دے دی جا چکی ہے، عہد تم نے کر لیا، اب کیا کرو؟ وہ جو تمہارا آبائی وطن تھا نا فلسطین، جو نبیوں کا مولد اور مسکن ہے، جاؤ اب فلسطین کو فتح کر لو. اللہ نے حکم دیا تھا ان کو جہاد کا، جہاد کا، قتال کا حکم دیا تھا فلسطین کو فتح کرنے کے لیے. لیکن جب اللہ نے حکم دیا تھا تو ساتھ اللہ نے اپنی مدد کا وعدہ بھی کیا تھا کہ دیکھو وہ زمین میں نے تمہارے حق میں لکھ دی گئی ہے، یعنی فتح تمہارے حق میں لکھی گئی ہے. All what you have to do is کہ جاؤ جہاد کر کے فتح تمہاری شامل حال ہوگی. اللہ نے حکم دیا، ساتھ اللہ نے فتح اور نصرت کا وعدہ کیا، اور ساتھ ہی اللہ نے وارن کیا کہ دیکھو اگر میرے اس وعدے پر یقین کر کے میرے اس حکم کی اطاعت نہیں کرو گے اور اس جہاد اور اس معاملے پر تم پیچھے ہٹ جاؤ گے تو پھر ناکام اور نامراد ہوگے. یہ قوم تھی بدبخت، یہ قوم تھی سرکش، یہ قوم تھی مغدوب، یہ قوم تھی بھٹکی ہوئی. جب اللہ کا حکم ان کے پاس آیا کہ اس سرزمین ارض المقدسہ، وہ بیت الاقدس کی زمین، وہ فلسطین کی زمین فتح کرو، میں تمہیں فتح سے ہمکنار کروں گا اور اگر نہیں کرو گے تو ذلت سے دوچار کروں گا. جب یہ حکم اس قوم کے پاس آیا تو انہوں نے کیا جواب دیا، ذرا دیکھیے گا. انہوں نے جواب دیا، اے موسیٰ، وہاں تو بڑے زبردست لوگ رہتے ہیں، ہم تو وہاں نہیں جائیں گے جب تک وہ وہاں سے نکلنا چاہے. جو زیادہ سیانہ بننے کی کوشش کرتا ہے نا، علیم کے مقابلے میں جو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ تکبر کر کے اپنے آپ کو زیادہ سمجھتا ہے، وہ ناکام اور برباد ہی ہوتا ہے. اللہ نے جب ان کو حکم دیا اور حکم کی اطاعت کرنے والوں کو وعدہ بھی کیا فتح اور نصرت کا، قوم اللہ کے حکم کی اطاعت کرتی ہے، اس کے وعدے پر بھروسہ کرتی ہے، وہ ناکام نہیں ہوتی، اور جو نافرمانی کرتی ہے اور اس کے وعدے پر توکل نہیں کرتی، وہ برباد ہو جاتی ہے وہ قوم. ایسا ہی ہوا ان کے ساتھ. جب ان کو جہاد، فلسطین کے حکمرانوں کے ساتھ جہاد کا حکم ملا تو یہ زیادہ سیانے بنے. انہوں نے کہا ہم تو ایسے نہیں جائیں گے. انہوں نے اپنی ایک تحقیقاتی کمیٹی تیار کی. ایسے ہی پتا چلتا ہے حدیث میں،
انہوں نے اپنے کچھ سیانے بیانے لوگوں کو جمع کیا، اپنے سرداروں کو جمع کیا کہ جاؤ جا کے ذرا فلسطین کے حالات کی چھان بین تو کر کے آؤ، گویا اس علیم نے چھان بین کیے بغیر تمہیں بتا دیا. ارے جب علیم کہہ رہا ہے تو اس کے بعد پوچھ گچھ کی کیا ضرورت. لیکن یہ زیادہ سیانے اور سمجھدار بنے، انہوں نے اپنے سرداروں کی سمجھداروں کی کچھ ٹیم بنائی، ایک کیبنٹ سی تشکیل کی گئی کہ جاؤ ذرا فلسطین کے حالات کی تحقیق تو کر کے آؤ کہ وہاں کے حالات کیا ہیں جس کے لیے ہمارے جہاد کا حکم دیا جا رہا ہے. جب یہ تحقیقاتی کمیشن نکلا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو کہا تھا کہ دیکھو جب تم فلسطین کے حالات کی تحقیق کر کے خبریں لے کے واپس آؤ گے نا، تو ان خبروں کو سب لوگوں میں عام نہ کرنا. کیا کرنا؟ وہ خبریں آ کے مجھ تک پہنچانا. پیچھے بھی ہم نے دیکھا تھا نا، افواہ رسانی کو روکا گیا تھا. ہم نے سورہ نسائی میں پڑھا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جب تمہارے پاس کوئی خبر ملتی ہے تو ذمہ داران تک پہنچایا کرو، اس کو ساری گلی کوچوں میں دھما نہ دیا کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، کیونکہ نبیوں کی تعلیمات تو ملتی جلتی ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان خبر رسانی کرنے والے اس وفد کو کہا کہ جب تم وہاں کی زمین کی خبر لاؤ گے تو سب سے پہلے مجھے دینا، پھر میں دیکھوں گا کہ میں نے قوم کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے. تم آ کے اس کا اشتہار دے کے اور اس کی افواہ رسانی ساری بستی میں نہ کرنا. یہ لوگ نہ اللہ کی مانتے تھے نہ اللہ کی رسول کی مانتے تھے. ایسے سرکشوں کا حال ایسا ہی ہوا کرتا ہے. یہ تحقیقاتی ٹیم جب واپس آئی اور وہاں پہ جا کے وہاں کے فلسطین کے لوگوں کے حالات دیکھے، تو بجائے اس کے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو حکم تھا اور تاکید تھی اس کے مطابق آ کے ساری رپورٹ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہیں اور حضرت موسیٰ نے جو کرنا تھا وہ وحی کے مطابق کرتے اور خود ہی فیصلہ کرتے، اس قوم کے لوگوں نے آ کے کیا کیا؟ آ کے سارے بنی اسرائیل کی قوم کے درمیان اونچی اونچی آواز میں آ کے اعلان کرنا شروع کر دیا کہ اے ہمارے بھائیوں، وہ جو فلسطین کے لوگ ہیں وہ تو بڑے اونچے لمبے قداور ہیں، تم تو ان کے سامنے ٹڈے لگتے ہو، اور ہمارا مشورہ تمہیں، اللہ کا حکم کچھ اور تھا، نبی کی تاکید کچھ اور تھی، ان کے رویے کچھ اور تھے. بدبخت قوموں کے لچھن ایسے ہی ہوا کرتے ہیں. کہا کہ تم تو ان کے مقابلے میں ٹڈے لگتے ہو، یہاں سے ان کی ہمتیں اور حوصلے پست ہو گئے اور انہوں نے اگلے جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دے دیے. موسیٰ، ہم تو وہاں نہیں جائیں گے، وہاں تو بڑے زبردست لوگ رہتے ہیں اور ہم تو صرف تبھی جائیں گے جب وہ وہاں سے نکل جائے. اللہ اکبر، کبھی آج تک کوئی قوم خود نکلی ہے؟ کبھی کوئی حملہ آور قوموں کے لیے دوسری قوم نے اپنے خطے خود خالی کیے کہ آ جاؤ تم یہاں پہ ہم نکلتے ہیں؟ بس ایسی لوجیکل سی خرافات باتیں اللہ کے حکم اور نبی کی تعلیمات کے مقابلے میں کہیں کہ ہم تو وہاں تک نہیں جائیں گے جب تک وہ وہاں سے نکل نہ جائیں. کیا کیا ہے رویے! نہ اطیع اللہ ہے، نہ اطیع الرسول ہے، نہ توکل اللہ ہے، سرکشی ہے، نافرمانی ہے، ڈھٹائی ہے، ضد ہے اور ہیلے سازی ہے. اور پھر کہنے لگے ہاں اگر وہ نکل گئے تو ہم داخل ہونے کے لیے تیار ہیں. بھائی بڑے فرما بردار ہو تم، ہاں ان ڈرنے والوں میں سے سارے تو ایک جیسے نہیں ہوتے نا، ہر گھروں میں سارے تو ایک جیسے نہیں ہوتے. اور اللہ قدردانی کرتا ہے، ایک بڑے گندے گھروں میں جب تھوڑا سا عنصر بھی خیر کا ہوتا ہے، میرا رب بڑا قدردان ہے، اللہ اس خیر کے عنصر کی بھی قدردانی کرتا ہے. اتنا بڑا مغدوب کا گروہ، لیکن اللہ قدردان شاکر رب نے کیا کہا؟ ان ڈرنے والوں میں دو شخص ایسے بھی تھے جن کو اللہ نے اپنی نعمت سے نوازا تھا. یہ کون سی نعمت تھی؟ ان کو اللہ نے اپنی اطاعت کی توفیق دی تھی، ان کو اللہ نے اپنی پہچان دی تھی. وَمَن يُعْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو اللہ حکمت اور دانائی دے دیتا ہے نا، اس کو اللہ بڑی بھلائی دے دیتا ہے. اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کا فہم دیتا ہے. اللہ نے ان کو تقویٰ دیا تھا، دین کا فہم دیا تھا، ان کو ایمان دیا تھا. انہوں نے کہا، یعنی سارے گروہ کے لوگ ایک جیسے نہیں تھے، اتنے بڑے جمع غفیر سرکش و نافرمانوں میں سے دو لوگ صاحب ایمان ہیں، انہوں نے اللہ کے حکم کی طرف مائل کرنے، قائل کرنے، نبی کی تعلیمات پر توکل کرنے کی تردید دی، اور میرے رب نے ان دو ہی کی قدردانی کر دی. اتنے بڑے مغدوب کے گروہ میں سے دو کی قدردانی، یاد رکھیے گا رب شاکر بڑا ہے. حالات جتنے بھی بدل جائیں، ماحول جتنا بھی بگڑ جائے، آپ بدترین سے بدترین ماحول میں ہوں اور اس بدترین ماحول میں ایمان بچا کے بیٹھے رہیں تو میرا رب قدردان ہے. میں بس اوقات یہ فیل کرتی ہوں، بس اوقات قرآن کی کلاس سے پہلے
میں دیکھتی ہوں کہ کلاس سے پہلے کسی ایک نے آ کے اپنا ایک غم، ایک پریشانی، ایک اپنی مشکل جو ہے وہ بیان کی ہوتی ہے، اور اسی کلاس میں اس ہی کے اس غم اور اس دکھ اور اس مشکل اور پریشانی کا جواب مل جاتا ہے. آج مجھ سے کوئی ایک بچی اپنے غم کا، پریشانی کا اظہار کہ آج کے ماحول میں اپنے آپ کو بہت تنہا محسوس کرتی ہوں، اور موسیقی اور گانے اور ناچ اور سب کچھ، میں اکیلی ہوتی ہوں اور میں پریشان ہو جاتی ہوں. یاد رکھیے گا، کوئی ماحول جتنا بھی برا ہو جائے، گروہ کتنا بھی برا ہو جائے، میرا رب بہت بڑا قدردان ہے. اس گندے سے گندے ماحول میں، اس برے سے برے انوائرمنٹ میں، اگر کوئی شخص اپنے ایمان کی حفاظت کے ساتھ ان ناپسندیدہ، ان منکرات کی کراہت بھی دل میں رکھ کے اللہ کا ایمان ثابت رکھتا ہے، تو وہ رب اس کے اس رویے کی قدردانی ضرور کرتا ہے. مغدوب گروہ کے اندر ان دو مومنوں کی قدردانی، اللہ نے قیامت تک ان کا ذکر خیر قائم کر دیا. اللہ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اور آج جب منکرات اور فخش اور اللہ کی نافرمانیاں رائج ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان دو مومنوں کے طریقے کو اپنانے والا مسلمان اور مومن بنا دے. قوم سرکشی پر ہے، ان لوگوں نے کیا کہا؟ ان جباروں کے مقابلے میں دروازوں سے گھس جاؤ. جب تم اندر گھس جاؤ گے تو تم ہی غالب ہو جاؤ گے. اللہ پر بھروسہ رکھو اگر تم مومن ہو. یہ دو اللہ کے پسندیدہ بندوں نے کیا کہا؟ اللہ کے حکم کی اطاعت کی طرف مائل کیا، اللہ کے وعدوں پر بھروسہ کرنے کی طرف مائل کیا. اللہ ہمیں اپنی قوم کو، اپنی قوم اور اس معاشرے میں یہ دونوں رویے اپنانے والا دائی بنا دے. اللہ نے جو آج امت مسلمہ سے جو وعدے قرآن تھامنے والوں سے کیے ہیں، اللہ وہ وعدے اور احکامات قوم کو سکھانے والا بنا دے. اور اللہ نے اس اطاعت کے بدلے جو وعدے قوم سے کیے ہیں، اللہ ان وعدوں پر توکل کا درس اس بستی کے سمجھانے والے خوش نصیب بنا دے. اللہ دعوت میں تاثیر عطا فرما. اللہ فہم اور فراست اور روانی کے ساتھ دعوت دینے کی توفیق عطا فرما. انہوں نے کہا، اللہ نے تمہیں حکم دیا نا، جاؤ تم گھس جاؤ، کیونکہ اللہ تم سے فتح کا وعدہ کرتا ہے. لیکن قوم ڈھیٹ تھی، انہوں نے کہا، اے موسیٰ ہم تو وہاں کبھی بھی نہیں جائیں گے. ہاں جیسے آج جواب دیتے ہیں، امریکہ فلانا، آئی ایم ایف فلانا، ایسے ہی ان کے فضول سے جواب دے. ہم تو وہاں کبھی نہیں جائیں گے جب تک وہ وہاں موجود ہیں. بس تم اور تمہارا رب دونوں جاؤ اور لڑو، ہم یہیں بیٹھے ہیں. ہم نے کہا پہلے، انہوں نے کہا وہ نکلیں گے تو ہم جائیں گے. پھر کہا اچھا موسیٰ جاؤ تم اور تمہارا خدا جاؤ. تم اور تمہارا خدا، یعنی وہ خدا تمہیں کہہ رہا ہے، تمہیں یقین ہے، جاؤ جس کو یقین ہے تم چلے جاؤ. یہ جو رویہ ہے نا، یہ اللہ کے نافرمانوں کا رویہ ہے. اللہ کا حکم آئے اس کی اطاعت نہ کرے، اللہ وعدہ کرے اس پر بھروسہ نہ کرے، اس کے مقابلے میں ضد، حجت بازی، ہیلا سازی اور بحث اور تکرار. اللہ موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ، تم یہیں بیٹھے ہو. اس پر موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، میرے اختیار میں کوئی نہیں. آج کل بس اوقات ایسی ہی کیفیت آ جاتی ہے، اے میرے رب، میرے اختیار میں کوئی نہیں مگر میری اپنی ذات یا میرا بھائی، بس تو ہمیں نافرمان لوگوں سے اللہ کر دے. اللہ نے جواب دیا، اچھا تو وہ ملک 40 سال تک ان پر حرام ہے، یہ زمین میں مارے مارے پھریں گے. ان نافرمانوں کی حالت پر ہرگز ترس نہ کھانا. خوبصورت سی رودات، کیسے اللہ نے کہا جاؤ بیت المقدس اور فلسطین کے خطے کو فتح کرو. انہوں نے تحقیق کی، انہوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، اللہ کے وعدے پر عدم توکل کا اظہار کیا. وہ رب جو کلیم اللہ سے مخاطب ہو کر بات کر رہا تھا، اس وعدے پر ان کو یقین نہیں آیا. اللہ نے کہا تھا جاؤ تمہیں فتح ملے گی، میری طرف سے تمہیں فتح ملے گی. نہ وعدے پر اقرار اور توکل، اور نہ احکامات کا کی اطاعت. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے نافرمان و ضدیوں کے اوپر کہا کہ یہ جو میری فتح کے وعدوں پر بھی میرے احکامات کی اطاعت نہیں کرتے، ان کے اوپر ذلت، اور یہ بھٹکتے پھریں گے. اور ایسا ہی ہوا. انہوں نے جب فلسطین کی زمین پر حملہ کر کے فتح کے وعدے کو پس پشت پھینک دیا تھا، اطیع اللہ و اطیع الرسول و توکل اللہ میں کمی کی تھی، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 40 سال کے لیے وہ فلسطین کی زمین ان پر حرام کر دی تھی. 40 سال کے لیے. ہم نے سورہ آل عمران میں وہ جالوت اور تالوت کا وہ تذکرہ بھی پڑھا، اور وہاں پہ بھی میں نے یہ رودات بتائی تھی. پورے 40 سال کے لیے اب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم اس صحرا میں بھٹکتی رہی. پہلے اللہ نے وعدہ فتح کا کیا تھا، تب انہوں نے مانا نہیں. پورے 40 سال یہ قوم اس صحرا میں بھٹکتی رہی. ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ روز صبح ارادہ کرتے تھے،
اللہ کی رحمت ان کے اوپر سے اٹھ گئی تھی، اللہ کی برکتوں سے محروم ہو گئے تھے۔ یہ روز صبح اٹھ کے یہ ارادہ اور یہ قصد کرتے تھے کہ اب ہم بیت المقدس یا ہم فلسطین کی زمین کی طرف سفر کریں گے۔ اپنی قیادت کی رہنمائی میں ساری رات سفر کرتے تھے، رات کو پڑاؤ کرتے تھے، صبح اٹھتے تھے، دیکھتے تھے، یہ وہی جگہ تھی جہاں سے پچھلے دن چلے ہوتے تھے۔ 40 سال یہ اس صحرا میں بھٹکتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو پوری نسل تھی جس نے یہ نافرمانی کی تھی، وہ ساری نسل ہلاک ہو گئی۔ اگلی نسل اٹھی تھی، حضرت یوشع بن حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی فوت ہو گئے تھے۔ حضرت یوشع بن نون جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خادم تھے، وہ بھی بوڑھے ہو گئے تھے۔ اور پھر اگلی اٹھنے والی نسل، نیکسٹ جنریشن نے حضرت یوشع بن نون سے کہا تھا کہ اب ہمارے لیے کوئی حکمران مقرر کر دو۔ تو سورہ آل عمران میں آیا کہ تالوت کو ان کا حکمران بنایا گیا تھا، اور پھر جالوت سے مقابلہ ہوا تھا، اور جالوت سے مقابلہ ہو کے فلسطین فتح ہوا، اور داؤد علیہ السلام کو فلسطین کی حکومت بعد میں نوازی گئی تھی۔ 40 سال یہ قوم اللہ کی سزا کے مطابق بھٹکتی رہی۔ آج ہم بھی بحثیت قوم اگر اس رویے کو دہرائے، میں نے آپ کو سورہ بقرہ سے پہلے بھی کہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ جب پڑھتے ہیں تو مجھے ہمیشہ برے صغیر کے مسلمانوں کی داستان یاد آ جاتی ہے۔ ہم نے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، اللہ نے ہمیں بھی یہی حکم دیا، ہم نے اللہ سے بھی یہی وعدہ کیا، ہم نے اللہ کے وعدوں کو توڑا، اللہ کے احکامات کی نفی کی، اللہ کے کیے ہوئے وعدوں پر توکل نہیں کیا، اللہ کے دیے ہوئے احکامات کی اطاعت نہیں کی۔ آج ہم بھی بھٹک رہے ہیں، آج ہم بحثیت قوم بھٹک رہے ہیں۔ آج اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے بننے کے بعد سے لے کر آج تک ایجوکیشنل پالیسیز آتی ہیں، ترقیاتی صحت کی پالیسیز آتی ہیں، 5 سالہ صحت کا منصوبہ، 10 سالہ تعلیمی منصوبہ وضع ہوتے ہیں، منصوبے بنتے ہیں، صحت کے بنتے ہیں، تعلیم کے بنتے ہیں، پتہ نہیں کس کس چیز کے منصوبے بنتے ہیں۔ لیکن اتنے سالوں سے ہم جس سطح پر کھڑے تھے، ہم اس سے برے نہج پہ آج بھی کھڑے ہیں۔ ہمارا پر کیپٹا انکم بھی وہیں کی وہیں، ہماری صحت پہلے سے زیادہ خراب، ہمارا تعلیم کا معیار، ہماری تعلیم کی شرح، نہ تعلیم کی شرح میں اضافہ ہوا، نہ ہماری پر کیپٹا انکم میں اضافہ ہوا، نہ ہماری ترقی میں اضافہ ہوا۔ اتنے ترقیاتی منصوبے بنتے ہیں، اتنے ترقیاتی پلان بنتے ہیں، جہاں کھڑے تھے وہیں کے وہیں کھڑے ہیں، بلکہ اس سے بھی بدتر مقام پر۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آج بحثیت قوم ناتی اللہ ہے، ناتی الرسول ہے، اور نہ اللہ کے وعدوں پر توکل ہے۔ جو قومیں اللہ کی شریعت دیے جانے کے بعد، اللہ سے وعدہ کیے جانے کے بعد یہ غلط رویہ اپناتی ہیں، اللہ نے ان کے لیے کہہ دیا فلا تعصى على القوم الفاسقين، ایسے فاسق قوم کے لوگ جب ذلت کے گڑھوں میں گریں گے، بھوک افلاس، محتاجی، مغلوبی ان کا مقدر بن جائے گی، تو پھر ان کے رویوں کے اوپر کڑنا، نہ ان کے اوپر افسوس نہ کرنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ روداتیں پڑھ کر، یہ سمجھ کر اپنے حالتیں، اپنے حال کے حالات کو بدلنے، اس قوم کو جھنجھوڑ کر ان کو ان کے مسائل کا حل بتانے کی توفیق عطا فرما دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔